السلام عليكم ورحمه الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم اياته وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةِ تمام تعریفیں اسی اللہ رب العالمین کے لیے لائقر سے ہیں جو ساری انسانیت کا خالق ہے مالک ہے اور معلم ہے لاکھوں درود و سلام ہو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر کہ آپ کو ایک کامیاب نبی بنا کر کامیاب رسول بنا کر ایک کامیاب استاذ بنا کر ہم تمام کی طرف مبوس فرمایا ناظرین کرام آج ہم جس ٹاپک پر بات کرنے جا رہے ہیں ہمارا ٹاپک ہے کامیاب استاس کون آج ہم دیکھتے ہیں کہ ہماری سوسائٹی میں اساتذہ پھیلے ہوئے ہیں اور ایجوکیشن لائن سے بہت سارے لوگ جڑے ہوئے ہیں ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ کیا ایک استاس جیسے بننا ہے ویسے بن پا رہا ہے کیا آج استاس کی لائن میں آنے والے سارے کے سارے لوگ استاز بننے کے لائق ہیں کیا اس میدان میں لوگ خواہش سے آتے ہیں کیا اس میدان میں لوگ مجبوری سے آتے ہیں اگر استاز ہو تو کیسا ہو آج ہم اسی پر روشنی ڈالنے کوشش کریں گے انشاءاللہ ناظرین آپ جانتے ہیں کہ ہماری سوسائٹی میں جو اساتذہ ہیں جو لکچرز ہیں اور جو ٹیچرز ہیں وہ کچھ ایسے ہیں جو بہت محنتی ہوتے ہیں ماشاءاللہ کافی محنت کرتے ہیں وہ کلاس میں جانے سے پہلے درس کی تیاری کرتے ہیں وہ کلاس میں جانے سے پہلے اپنے سبجیکٹ پر مطالعہ کرتے ہیں اور اس میں عبور حاصل کرتے ہیں کافی محنت کرتے ہیں ہم کو نظر آتے ہیں لیکن یہ بہت مختصر ہیں بہت تھوڑے ہیں لیکن اساتذہ کی بڑی تعداد ایسی ہے جو کلاس میں جا کر کتاب کھولتی ہے اور کلاس میں کتاب بند کر واپس لوٹ کر آتی ہے تو پھر دوبارہ کتاب اس کو کھولنے کی توفیق نہیں ہوتی ہے وہ کلاس میں پڑھانے کے دوران ہی وہ درس پڑھ لیتا ہے اور پڑھانے کے دوران ہی کتاب کھولتا ہے تو گویا ان کو تیاری سے کوئی سروکار نہیں ہوتا ہے ان کو اپنا مقام کا کوئی سروکار نہیں ہوتا ہے ایسے لوگوں کی طرح بہت زیادہ ہے کچھ ہمارے پاس اساتذہ ایسے ہیں جو ٹائم پاس بہت زیادہ کرتے رہتے ہیں پڑھانا مختصر ہوتا ہے لیکن ادھر کی ادھر کی باتیں بہت زیادہ ہوا کرتے ہیں کچھ ٹیچرز ہمارے پاس ایسے ہیں جو بچوں کے ہر سوال پر ڈانٹتے رہتے ہیں بچوں کو غصہ کرتے رہتے ہیں بس لکڑی کے ذریعے اپنی کلاس پر کنٹرول کرنا چاہتے ہیں لکڑی کے ذریعے اپنے کلاس کو خاموش بٹھانا چاہتے ہیں اور کچھ اساتذہ ایسے ہیں جو بہت کم ٹائم اپنے کلاس میں لگاتے ہیں جانے دس منٹ لیٹ جاتے ہیں اور پھر پانچ منٹ جلدی کلاس سے نکل کر باہر آ جاتے ہیں الغرض بے شمار غلطیاں آج ہمارے ٹیچرز میں آج ہمارے معلمین کے اندر پائی جاتی ہیں اگر ہم ایک کامیاب معلم بننا چاہتے ہیں ایک کامیاب استاز بننا چاہتے ہیں تو کامیاب استاز کون ہو سکتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کے کامیاب استاز ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو مختلف اینگل سے ہم دیکھ سکتے ہیں ان میں سے ایک اینگل ایک ناحیہ بحیثیت است استاز کی بھی ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک استاذ کے روپ میں ہم کو نظر آتے ہیں ایک استاذ کو کیسے ہونا چاہیے ایک استاذ کو نہایت ہی ہونا چاہیے حریص علیکم اللہ خود نبی کے بارے میں کہتا ہے کہ یہ اپنی قوم کے لیے اپنی امت کے لیے بہت ہی حریص ہیں ایک استاذ کو بہت حریص ہونا چاہیے کس معاملے میں حریص؟ حریص اس معاملے میں کہ میرے بچے اچھا پڑھیں یہ حریص ہے میرے بچے عمدہ پڑھیں یہ حریص ہے میرے بچے ہوم ورک کر کے آئیں یہ حریص بننا ہے میرے بچے باخلاق بنیں یہ حریص بننا ہے اور میرے بچے، میرے طلبہ، میرے بچے طلبہ ہمیشہ استاذ کو اپنے طلبہ کے فکر کرنا ہوگا اسی کو حریص کہا جاتا ہے کیوں اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بہت حریص ہوا کرتے ہیں اپنے قوم کے بارے میں قوم کیا کر رہی ہے قوم کیسے کر رہی ہے کیا عمل کر رہے ہیں کیا غلطی کر رہے ہیں کیا گناہ کر رہے ہیں ہمیشہ اپنی قوم کی فکر لگی ہوئی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو آج بھی استاذ کو ویسے اپنے طلبہ کی فکر ہونا کرنا ہوگا اس لیے کہ آج ہمارا ذا کیا سمجھ رہے ہیں بس کلاس میں داخل ہو گئے کتاب کھولا اور کتاب پڑھا دیا کوشچن ان آنسر لکھا دیا ختم اس کے بعد طلبہ یاد کرتے ہیں نئے اسے کوئی سروکار نہیں طلبا سمجھتے ہیں یا نہیں کوئی سروکار نہیں ہوم ورک کرتے ہیں یا نہیں کوئی سروکار نہیں باخلاق ہیں یا نہیں کوئی سروکار نہیں سالری سے مطلب سلیبس کو کمپلیٹ کرنے سے مطلب اسے ہٹ کر آج ہمارا ساتھ ہے. کچھ نہیں سوچ رہے ہیں یہ بہت بڑا پرابلم ہے دوستو ایک استاد ہونے کے ناطے اپنے سٹوڈنٹس کو اپنے بچوں کی طرح دیکھنا ہوگا ان پر نظر ایک باپ کی کیسے ہوتی ہے اپنے بچوں پر ویسے نظر رکھنا ہوگا پھر دیکھیں بچے کیسے خوش رہتے ہیں پھر دیکھیں بچوں کو ریاکشن کیا ہوا کرتا ہے پھر دیکھیں بچوں کو معاملہ کیسے ہوتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو تھے بحث ہم دیکھتے ہیں تو صحابہ کرام کا تعلق نبی سے کیسے تھا نبی سے کس طرح آپ کا گہرا تعلق ہے تو ایک سٹوڈنٹس کو ویسے رکھنا ہوگا طلباء کو ویسے رکھنا ہوگا حریص بننا ہے کیوں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بہت حریص تھے اپنے صحابہ کرام کے بارے میں ایک استاز ہونے کے ناتے اپنے طلباء کے بارے میں کافی فکر مند رہنا ہوگا ایک استاز کی خوبی یہ بھی ہے کہ وہ نرم دل رہے نرم دل اپنے پاس رکھے کیوں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بہت ہی نرم دل تھے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے لَوْ كُنْتَ فَضَّنْ غَلِيدَ الْقَلْبِ لَنْ فَضُّو مِنْ حَوْلِكَ اے اللہ رسول اگر آپ سنگ دل ہوتے اگر آپ سخت دل ہوتے تو لوگ بھاگ جاتے لوگ آپ کے پاس کھڑے ہونا پسند نہیں کرتے تو گویا ایک استاز کا دل اتنا نرم ہو کہ وہ کلاس میں آئے تو طلبہ مسکرانے پر مجبور ہو جائیں وہ آؤ کلاس میں آئیں طلبہ ہسنے پر مجبور ہو جائیں وہ کلاس میں جب آئے تو طلبہ بے چین ہو جائیں اپنے استاذ کو دیکھنے کے لیے اس طرح کا منظر پیدا کرنے کی ضرورت ہے دوستو آج استاذ کلاس میں آتا ہے طلبہ بیزار ہو جاتے ہیں آج استاذ کلاس میں داخل ہو جاتا ہے طلبے کے طلبہ کے چہرے کا رنگ بدل جاتا ہے اگر استاذ کسی دن سکول سے غائب رہتا ہے طلبہ خوش ہو جاتے ہیں اگر استاذ بیمار ہو جاتا ہے طلباء خوش ہو جاتے ہیں یہ ناکام استاد کے علامت ہے دوستوں ایک کامیاب استاز کے علامت یہ ہے کہ وہ دل اپنے پاس ایسا رکھے کہ اگر وہ کسی دن نہ آئے تو طلبہ بار بار پوچھیں کہ ہمارے استاذ کیوں نہیں آئے اگر کلاس میں تاخیر سے آ جائے تو طلبہ بہچن ہو جائیں کہ کاش ہمارے استاذ اور جلدی آتے ہوتے کتنا اچھا ہوتا اگر بیل بچ جائے تو طلبہ یہ کہیں کہ کاش ہماری گھنٹی اور لمبی ہوتی کتنا اچھا ہوتا اگر استاذ پڑھانے لگ جائے طلبہ یہ کہنے پر مجبور ہوں کاش سارے کے سارے سبجیکٹ یہی استاذ پڑھا تیز کتنا اچھا ہوتا کہ دل میں پیدا کرنا ہوگا ایک ہمیاب اس کو کہتے ہیں کہ بچے ان کا استقبال کریں بچے احترام ہو صفت ہمارے اساتذہ کے اندر نہیں پائے جاتی ہے استاذ بیمار ہو جائے طلبہ کو کوئی پرواہ نہیں استاذ غائب ہو جائے طلبہ کو کوئی پرواہ نہیں کیوں یہ معاملہ اپنے طلبہ کے ساتھ ایسا رکھتے ہیں یہ سلوک اپنے طلباء کے ساتھ ایسا رکھتے ہیں کہ یہ رہیں یا نہ رہیں آئیں یا نہ آئیں پڑھائیں یا نہ پڑھائیں بچوں کو کوئی پرواہ نہیں ہوا کرتی ہے اس میں طلبہ کی غلطی نہیں بلکہ اساتذہ کی غلطی ہے کیونکہ ان کا سلوک ویسا ہے ان کا رویہ ویسا ہے ان کا پڑھانے کا انداز ایسا ہے جس کے وجہ سے طلبہ اساتذہ دور بھاگتے رہتے ہیں ناظرین استاذ کی خوبی یہ بھی ہے کہ طلبہ سوال کریں تو خوشی محسوس کرے ایک کامیاب استاذ کی علامت یہ ہے کہ جب بھی طلبہ سوال کرتے ہیں تو خوش ہو جائے اس کے بجائے اگر کوئی استاز طلبہ کے سوال کرنے پر ڈانٹتا ہے طلبہ کے سوال کرنے پر غصہ ہو جاتا ہے طلبہ کے سوال کرنے پر چہرے کا رنگ بدل جاتا ہے تو پھر وہ استاز ناکام استاز سمجھا جائے گا ایسا استاز کوئی بڑا کام نہیں کر پائے گا ہم ذرا دیکھیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ جب صحابہ کرام سوال کرتے ہیں تو نبی خوش ہو جاتے ہیں صحابہ کرام سوال کرتے ہیں ادھورا سوال کرتے ہیں تو نبی پورا کا پورا جواب دیتے ہیں سوال کرنے والا تھوڑا سوال کرتا ہے لیکن آپ پورا جواب ان کو دیتے ہیں جیسے ایک مرتبہ سوال کیا گیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سمندر کے پانی کے بارے میں سمندر کے پانی کے بارے میں صحابہ کا سوال یہ تھا کہ اللہ کے رسول ہم سمندر کا سفر کرتے ہیں اور اپنے ساتھ پانی لے کر جاتے ہیں اگر ہم اس پانی کو وضو کے لیے استعمال کر لیں تو سارا پانی جلد ختم ہو جائے گا اور پھر ہم پانی پی نہیں پائیں گے تو کیا سمندر کے پانی سے ہم وضو کر سکتے ہیں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سوال کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ یہ سمندر کا پانی پاک ہے یہ سمندر کا پانی پاک ہے یہ ان کے سوال کا جواب تھا اور اس ادھورے سوال کا جواب پورا کا پورا آپ دیتے ہیں انکمپلیٹ سوال کا جواب اور آپ کمپلیٹ دیتے ہیں کہتے ہیں کہ سمندر کا پانی پاک ہے اور اس کا مردار حلال ہے گویا ایک سوال کا جواب اتنا ہی کافی تھا لیکن مزید ان کو فائدہ پہنچانے کے لیے آگے چل کر جو سوال پیدا ہو سکتا ہے آگے چل کر جو تشویش پیدا ہو سکتی ہے اس کا جواب بھی آپ دے رہے ہیں تو گویا ایک طلبہ ایک طالب علم ایک طالب علم اگر سوال کرتا ہے اگر وہ سوال ادھورا ہے تو ہمیں پورا جواب دینا ہوگا یا آئندہ اٹھنے والے سوالات کے جوابات کو ہمیں ابھی سے دینا ہوگا یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیت تھی تو آج ایک استاذ کو اگر طلبہ کے سوالات پر خوشی ہوتی ہے تو وہ کامیاب استاد ہونے کی علامت ہے اگر استاذ طلباء کے سوالات پر غصے کا اظہار کر رہا ہے تو سمجھ جائیں کہ پھر وہ استاذ استاد بننے کے لائق نہیں ہے وہ اس فیلڈ کو غلطی سے انتخاب کر چکا ہے اور اسی طرح ایک استاذ خوبی یہ ہے ایک کامیاب استاذ کی خوبی یہ ہے کہ اگر طلبہ انجانے میں غلطی کر جاتے ہیں اگر طلبہ انجانے میں کوئی غلط کام کر لیتے ہیں تو ایسی صورت میں ان کو محبت سے سمجھانے کی ضرورت ہے ان کو حکمت سے سمجھانے کی ضرورت ہے ان کو اچھے طریقے سمجھانے کی ضرورت ہے وہ کیسے ذرا دیکھیں آپ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں تشریف فرما ہے صاحب کرام بھی مسجد میں تشریف فرما ہے ایک بدوی صحابی آتے ہیں اور بدوی صحابی آ کر بیٹھے ہوئے ہیں اور اسی وقت ان کو قضاء حاجت کی ضرورت محسوس ہوتی ہے یا پیشاب کی ضرورت محسوس ہوتی ہے مسجد کے کونے میں پیشاب کرنے لگ گئے ان کو نہیں معلوم کہ کہاں کرنا چاہیے کہاں نہیں کرنا چاہیے دوسرے صحابہ کرام نے دیکھا تو غصہ کرنے لگ گئے اللہ کا رسول نے فوراں روک دیا چھوڑ دو ان کو فارغ ہونے دو ان کو جب فارغ ہو چکے نبی نے ان کو بلایا اور ان کو اچھے طریقے سمجھایا کہ مزیدیں اللہ کا ذکر کرنے کے لیے ہیں مزیدیں پیشاب کے لیے نہیں ہوا کرتی ہیں مزیدیں گندگی پھیلانے کے لیے نہیں ہوا کرتی ہیں پھر آپ نے ایک بالٹی پانی بہانے کا حکم دے دیا دیکھا آپ نے کہ غلطی کرنے والا اگر انجان ہے غلطی کرنے والے کو اس چیز کا علم نہیں ہے تو آپ محبت سے سمجھانے والے ہیں تو ویسے طلبہ میں بھی اگر غلطی انجانے میں ہو جا رہی ہے تو پھر ان کو محبت سے سمجھانا ہوگا اصلاح کرنا ہوگا ذلیل نہیں کرنا ہے سب کے سامنے کھڑے ہو کر اس کی عزت پر حملہ نہیں کرنا ہے سب کے سامنے کھڑا کر کے اس کو اس کی عزت پر حملہ نہیں کرنا ہے یہ کامیاب استاذ کی علامت ہوتی ہے اور ایک کامیاب استاذ کی علامت یہ بھی ہے کہ بسا اوقات کچھ غلطیاں ایسی ہوتی ہیں طلبا کے اندر کہ ان غلطیوں کو ظاہر کرنا مناسب نہیں ہوتا ہے یا ان غلطی کرنے والوں کو ظاہر کرنا مناسب نہیں ہوتا ہے ان غلطیوں کے ارتکاب کرنے والوں کا نام ظاہر کرنا مناسب نہیں ہوتا ہے تو ایسے موقع پر ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتے ہیں کہ صاحب کرام کبھی کچھ غلطی کر لیتے ہیں تو ان کا نام لیے بغیر آپ اصلاح کرتے ہیں ما بال قوم کیا ہو گیا ہے لوگوں کو وہ ایسے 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 کر رہے ہیں وہ ایسے ایسے کام کر رہے ہیں وہ ایسے ایسے عمل کر رہے ہیں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کی غلطیوں کی اصلاح کر رہے ہیں لیکن نام لیے بغیر اصلاح کر رہے ہیں تو ویسے ایک کامیاب استاذ کو بھی اگر اپنے طلباء کے نام لینا مناسب نہیں ہے تو نام لیے بغیر اصلاح کریں انشاءاللہ ضرور اصلاح ہوگی اور یہ کامیاب استاذ کی علامت ہے دوستو اور ایک کامیاب استاذ کی علامت یہ ہے کہ وہ پڑھانے کے دوران پڑھانے کے دوران مختلف سوالات کرتا رہے سوالات پیدا کر کے وہ تعلیم دیتے رہیں کیسے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھیں کہ وہ سوالات پہلے کریٹ کرتے ہیں سوالات پیدا کرتے ہیں کیوں اس لیے کہ کوئی بھی بات ایسے سمجھائی جائے تو یاد رہ بھی سکتی ہے لیکن اگر کوئی بات آپ سوال کر کے جواب دینا چاہتے ہیں جیسا کہ اللہ کے سوال کرتے ہیں صحابہ بتاؤ کیا تم جانتے کہ مفلس کون ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس امت کے مفلس کے بارے میں سمجھانا چاہتے ہیں اگر آپ سیدھے سیدھے سنائے ہوتے تو شاید یہ بات اتنی یاد نہیں رہ پاتی جتنی کی یاد رہنا چاہیے لیکن آپ سوال پیدا کر رہے ہیں استاذ کو بھی دوران درس بار بار سوالات پیدا کرنا چاہیے سوالات پیدا کر کے جواب ان سے نکالنا ہوگا جواب طلبہ سے سننا ہوگا اگر وہ جواب دیتے ہیں تو بہت اچھی بات ہے اگر نہیں دے پاتے ہیں تو پھر ہمیں جواب دینا ہوگا اتدرون امر المفلس کیا آپ جانتے ہیں کہ مفلس کون ہے تو اللہ کے سبع اقرام نے کہا ملا دینار ولا درہم لو یا رسول اللہ اے اللہ کے رسول جس کے پاس دینار نہیں ہے درہم نہیں ہے وہ مفلس ہے تو اللہ کے رسول نے کہا میری امت کا مفلس وہ نہیں کہ جس کے پاس مال نہ ہو دولت نہ ہو دینار نہ ہو درہم نہ ہو مفلس نہیں میری امت کا مفلس ہوا ہے جو کل قیامت کے دن پہاڑ کے برابر ثواب لے کر آئے گا پہاڑوں کے برابر نیکیاں لے کر آئے گا لیکن وہ غلطی یہ کر کے آئے گا سب بہادہ کسی کو گالی دیا ہوگا شتم اہادا کسی کو برا بھلا کہا ہوگا دورہ بہادہ کسی کو مارا ہوگا اقدمہ کسی کے مال کو ہڑپ کیا ہوگا دنیا میں بہت سارے نیکیاں کرتا رہا لیکن وہ کسی کا حق مارتا رہا کسی کو گالی دیتا رہا کسی کے مال کو ہڑپ کرتا رہا کل قیامت کے دن لوگ آئیں گے دعویٰ کریں گے کہ اس نے مجھے مارا تھا میرا بدلہ چاہیے اس نے میرا مال ہڑپ کیا تھا میرا مال چاہیے اس نے مجھے گالی دی تھی میرا بدلہ چاہیے لوگ آتے جائیں گے دعویٰ کرتے جائیں گے ان کو نیکیاں دیے جائیں گے دیے جائیں گے دیے جائیں گے سارے نیکیاں ختم ہو جائیں گے پھر بھی دعویٰ کرنے والے آتے رہیں گے تو ان کے گناہوں کو ان کے سر پر ڈالا جائے گا یہ امت کا سب سے بڑا مفلس ہے دیکھا آپ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک چیز کو سمجھانے کے لیے پہلے سوال پیدا کر رہے ہیں ویسے پھر آپ جواب دے رہے ہیں تو درمیان میں سوالات پیدا کرنا اور پھر اس کا جواب دینا یہ کامیاب استاذ کی علامت ہے دوستو اور ایک کامیاب استاد کی علامت یہ بھی ہے کہ وہ بورڈ کا بھرپور استعمال کرتا رہے بورڈ کا بلیک بورڈ یا وائٹ بورڈ جو بھی بورڈ ان کے پاس ہوتا ہے اس کا بھرپور استعمال کرتا رہے کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کو بسا اوقات زمین پر لکیر کھینچ کر سمجھایا کرتے تھے ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جنادے میں شریک ہیں اور تدفین کے لیے بھی ٹائم ہے اللہ کے رسول بیٹھے ہوئے ہیں تو آپ نے لکیر کھینچی خط نہیں اللہ کے رسول نے دو لکیریں کھینچی وخط تخت ہی سیدھے جانب دو لکیریں کھینچی وخط تخت شمالی ہی اور بائن جانب آپ نے دو لکیریں کھینچیں اور پھر کہا سراتی مستقیم یہ میرا سیدھا راستہ ہے فتبی اسی سیدھے راستے کی پیروی کرنا ہوگا اور والا سو بولا جو دائیں جانب جانے والے راستے ہیں ان کی پیروی نہیں کرنا ہے بائیں جانب جانے والے جو راستے ہیں ان کی پیروی نہیں کرنا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم لکیریں کھینچ کر صحابہ کرام کو سمجھا رہے ہیں تو اس سے پتا چلا کہ ایک معلم کو ایک استاز کو بورڈ کا بھرپور استعمال کرنا چاہیے تبھی چل کر ایک کامیاب استاز بن سکتا ہے اور ایک کامیاب استاز کی علامت یہ ہے کہ وہ دوران تدریس دوران کلاس مثالوں کو بار بار دیتا رہے مثالوں کے ذریعے سمجھاتا رہے کیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھیں کہ وہ صاحب کرام کو سمجھانا چاہتے ہیں کہ حق بات بتانے والا دعوتی کام کرنے والا لوگوں کو برائی سے روکنے والوں کی مثال کیسے ہوا کرتی ہے ایک کشتی ہے اس کشتی کے اوپر بھی کچھ لوگ ہیں اور نیچے بھی کچھ لوگ ہیں اور کشتی کے نیچے کے لوگ اوپر جو ہے جب پیاس لگتی ہے پانی لینے کے لیے اوپر ان کے پاس آتے رہتے ہیں بار بار جب آتے ہیں تو ان کو خیال پیدا ہوتا ہے کہ اگر ہم اوپر والوں کے پاس بار بار پانی مانگنے جائیں گے تو بیزار ہو جائیں گے لہذا ہمیں کشتی کشتی کے اندر ڈالنا ڈالنا ہوگا اور یہاں سے ہم پانی لے لیں گے چنانچہ وہ کشتی میں سراخ ڈالنا شروع کر دیتے ہیں اوپر والے فورن آ کر ان کو روک دیتے ہیں کہ اگر تم لوگ کشتی میں سوراخ ڈالو گے نا تو پھر تم بھی ڈوب جاؤ گے اور ہم بھی ڈوب جائیں گے تم بھی ختم ہو جائیں گے اور ہم بھی ختم ہو جائیں گے اللہ کا رسول مثال بیان کرتے ہیں کہ اگر وہ کشتی والے اوپر رہنے والے نیچے رہنے والوں کو نہیں ٹوکیں گے نہیں اصلاح کریں گے تو اوپر والے بھی ڈوب جائیں گے نیچے والے بھی ڈوب جائیں گے تو گویا معاشرے میں سوسائٹی برائی کرنے والے بہت ہوا کرتے ہیں اگر برائی کرنے والوں کو دیکھ کر ہم نہیں روکیں گے ہم نہیں ٹوکیں گے اصلاح نہیں کریں گے تو عذاب آئے گا تو نیک لوگوں پر بھی آئے گا برے لوگوں پر بھی آئے گا اچھے لوگوں پر بھی آئے گا برے لوگوں پر بھی آئے گا گویا اللہ کے رسول مثال دے کر سمجھانا چاہتے ہیں کہ ہمیشہ ہمیں بھلائی کا حکم دینا ہوگا برائے سے روکنا ہوگا تب ہی چل کر کامیاب استاد بن سکتے ہیں اور اللہ کے رسول اور ایک مثال بیان فرمائی کہ ایک عطر بیچنے والا ہے اور ایک لوہار کی بھٹی والا ہے اگر آدمی عطر کے بیچنے والے سے دوستی کرے گا تو پھر وہ خوشبو حاصل کرے گا اور اگر لوہار کی بھٹی سے والے سے دوستی کرے گا تو پھر وہ اپنے کپڑوں کو جلا لے گا یا اپنے کپڑوں کالے کر کے آئے گا تو ایک اچھے دوست کی مثال آپ نے بیان فرمائی ایک برے دوست کی مثال آپ نے بیان فرمائی کہ اگر تم لوگ اچھے دوست کے ساتھ رہو گے تو اچھے بنو گے اور اگر برے دوست کے ساتھ رہو گے تو نقصان اٹھاؤ گے یہ اللہ کے رسول وسلم سمجھانا چاہ رہے ہیں تو گویا صحابہ کرام کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مثالیں دے دے کر آپ سمجھا رہے ہیں ویسے استاذ بھی مثالیں دے دے کر اپنے طلبہ کو سمجھانا ہوگا ایک کامیاب استاذ بننے کے لیے اپنے دوران تدریس پڑھانے کے دوران ایسا ماحول کریٹ کرنا ہے ایسے الفاظ کریٹ کرنا ہے کہ طلبہ سوال کرنے پر مجبور ہو جائیں سوال کرنے پر مجبور ہو جائیں ایسا ماحول پیدا کریں جیسا دیکھیں ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کے سامنے ایسی باتیں کر رہے ہیں کہ جس سے صحابہ کرام سوال کرنے پر مجبور ہو رہے ہیں کس طرح کا سوال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کچھ کہتے ہیں سبحان اللہ ماد نزل من التشدید سبحان اللہ مادا نزل من التشدید اس طرح کی بات کہتے ہیں ہائے اللہ پاک ہے عجیب غریب بات نازل ہو رہی ہے سوال کرنے پر مجبور ہو جاتے ہیں نزل من یا رسول اللہ اہلہ کے رسول ایسی کونسی بھیانک بات نازل ہوئی کیا پریشان ہو جا رہے ہیں دیکھا آپ نے اللہ کے رسول نے ایسے الفاظ کہے جس سے صحابہ کرام سوال کرنے پر مجبور ہو جاتے ہیں اور جواب میں اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ ابھی میرے پاس آئے تھے انہوں نے کہا اگر کوئی آدمی اس امت کا اللہ کی راہ میں چلا جائے اور اپنی گردن کاٹ دے یعنی وہ شہید ہو جائے اور پھر اللہ تعالیٰ اس کو زندگی دے پھر وہ اللہ کی راہ میں اپنی جان قربان کر دے پھر وہ اللہ کی راہ میں جائے اور پھر دوبارہ شہید ہو جائے تین تین مرتبہ اگر کوئی شہید ہو جاتا ہے اپنے سر پر قرضہ رکھ کر مرتا ہے تب بھی وہ جنت کا حقدار نہیں بنتا ہے یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو سمجھایا پہلے آپ نے تعجب کیا اور جب صحابہ نے سوال کیا تو آپ نے جواب دیا تو گویا دوران تدریس ایسے الفاظ کہیں ایسے جملے کہیں جس سے تعجب کے اظہار ہو اور طلبہ سوال کرنے پر مجبور ہو جائیں اور پھر جواب دیں جیسا کہ یہاں پر اللہ کے رسول نے جواب دیا ایک آدمی ایک بار دو بار تین بار شہید ہوتا ہے حالانکہ پہلی بار شہید ہونے کے بعد دوسرے بار شہید ہونا ممکن نہیں ہے تیسری زندگی عطا کیا جانا ممکن نہیں ہے لیکن پھر بھی فرض کر لو اگر اللہ تبارک و تعالی کسی کو تین تین مرتبہ زندگی دے اور تین مرتبہ بھی وہ اللہ کی راہ میں شہید ہو جائے پھر بھی اگر اس کے سر پر قرضہ ہو تو پھر وہ جنت کا حقدار نہیں بن سکتا ہے آپ نے جواب دے دیا تو ایک کامیاب استاذ کی علامت یہ ہے کہ وہ اپنے مینجمنٹ کا وفادار بنیں اور طلبہ کو وفادار بنے بار بار اداروں کو نہ بدلے بار بار اپنے اپنے اسکولوں کو نہ چھوڑے اور صرف تنخواہ کی فکر نہ کرے یہ ایک کامیاب استاذ کی علامت نہیں ہو سکتی ہے بلکہ کامیاب استاذ وہ ہے جو اپنے مینجمنٹ کا وفادار ہو اپنے سکول کا وفادار ہو اپنے بچوں کا وفادار ہو اور اپنے سوسائٹی کو وفادار ہو خیر خواہ ہو اگر استاز اس ہے ہمارے سوسائٹی کے اندر تو وہی استاز کامیاب ہو سکتا ہے صرف سیلری کی فکر کرنے والا صرف اپنے پیسوں کی فکر کرنے والا جہاں سیلری زیادہ ملتی وہاں پر بھاگ جانے والا یہ استاز سوسائٹی کے لیے فائدہ مند نہیں ہو سکتا ہے بلکہ ہمیشہ اس کو ایماندار ہونا ہوگا وفادار ہونا ہوگا اور تقوی والا ہونا ہوگا اور اللہ سے ڈرنے والا دین پر چلنے والا اگر یہ استاذ ہے تو اپنے بچوں میں خوبیاں پیدا کر سکتا ہے اگر وہ خود باعمل نہیں ہے تو بچوں کو باعمل نہیں بنا سکتا ہے اگر وہ تقوی والا نہیں ہے تو بچوں کو تقوی والا نہیں بنا سکتا ہے اگر وہ وفادار نہیں ہے تو پھر اپنے بچوں کو اپنے طلباء کو وفادار نہیں بنا سکتا ہے ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ باری تعالیٰ تو ہم تمام کو اگر استاد بننا ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح استاد بننے کی توفیق فرما. اگر ہمیں اس میدان میں قدم رکھنا ہے تو اس میدان کے پورے حقوق ادا کرنے کی توفیق فرما. اگر ہمیں اس میدان میں قدم رکھنا ہے تو اس کے جو تقادے ہیں ان تمام کے تمام تقادوں کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرما آمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ